ضرور پیش رکھی جائے گی جو بنیادی پیغام ہے ذکر اللہ کا، اللہ تعالیٰ کی محبت کا، حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی محبت اور ان کی اطاعت کا، یہ لوگوں تک پہنچاتے رہیں۔ آپ نے اپنے کردار سے لوگوں کو سکھانا ہے، صرف قول یا تقریر سے نہیں، آپ کا کردار، آپ کا اخلاق بہترین ہونا چاہیے، صاحب علم کی طرح ہونا چاہیے۔ آپ کے لیے بہترین مثالیں صحابہ علیہ رضوان ہیں، حضرت امام اعظم امام ابو حنیفہ ہیں، جنہوں نے علم بھی حاصل کیا، علم پڑھایا بھی، تجارت بھی کی، اپنے کاروبار کو بھی دیکھا، اور یہ سب کام سر انجام دیتے رہے، اور عبادتیں بھی کی، رات کو جاگ کر اللہ تعالیٰ کا ذکر بھی کیا، اور اسی طرح کے بے شمار مثالیں ماسلف میں آپ کو اور ہمیں ملیں گی۔ تو عملی زندگی آپ شروع کریں گے، اور بھرپور محنت اور لگن کے ساتھ اپنے ضروریات کو، اپنی زندگی کی ضروریات، اپنے گھر کی ضروریات، اپنے والدین کی ضروریات، ان سب کا آپ خیال رکھیے گا، اللہ تعالیٰ آپ کو اس میں کامیابی عطا فرمائے۔ اور مدرسے کے انتظامیہ کو مبارکباد ہو، مدرسے کے اساتذہ کو مبارکباد ہو، اس مدرسے کے قیام اور ترقی میں اس پوری جماعت کے سب افراد کا حصہ ہے، آپ سب کو مبارکباد ہو کہ یہ بچے آج اس قابل ہوئے کہ انہوں نے دستار بندی کی اور عملی زندگی کا آغاز کریں گے۔ تو امید ہے کہ ہمارے اساتذہ اپنی محنتوں کو اور بھرپور طریقے سے، بہتر طریقے سے سر انجام دیں گے، اور زیادہ باصلاحیت بچے یہاں سے تیار ہو کر نکلیں گے، جس طرح کہ ابھی یہ سلسلہ بھی مدرسے میں شروع کیا گیا ہے کہ جو بچے تعلیم حاصل کرتے ہیں وہ عربی اور انگریزی پر بھی پورا عبور حاصل کریں، وہ عربی میں گفتگو کر سکیں، انگریزی میں گفتگو کر سکیں، اور جو علوم اثریہ ہیں، جو جدید علوم ہیں، ان میں بھی ان کو حصہ لینا چاہیے، وہ بھی سیکھنے چاہیے۔ تو انشاءاللہ اساتذہ اور انتظامیہ اپنے اس کام میں بھی کامیابی حاصل کرے گی، ہماری نیک تمنا ہے اور دعائیں ان کے ساتھ ہیں۔ بہت شکریہ آپ سب کا، اور دعائیں خیر۔ الحمدللہ رب العالمین، اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد و علی آلہ و اصحابہ اجمعین۔ اللہم ربنا آتنا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار۔ ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم، وتب علینا انک انت التواب الرحیم۔ صلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ و نور عرشہ سیدنا و مولانا محمد و علی آلہ و اصحابہ اجمعین۔ کتنا کرم کمایا میرے مرشد نے، کتنا کرم کمایا میرے مرشد نے، اللہ دا ذکر سکھایا میرے مرشد نے، کتنا کرم کمایا میرے مرشد نے، اللہ دا ذکر سکھایا میرے مرشد نے۔ اللہ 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 اللہ۔ رنگ چڑھیا رنگ چڑھیا نی سیو، سجن سائیں دا رنگ چڑھیا، رنگ چڑھیا رنگ چڑھیا نی سیو، سجن سائیں دا رنگ چڑھیا، تر گئی سجن دا جدوں لڑ پڑیا، تر گئی نی سیو، سجن دا جدوں لڑ پڑیا، نہیں سا کرم دے قابل سایا، تسا سجنا خوب نبھایا، نہیں سا کرم دے قابل سایا، تسا سجنا خوب